आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम सामीन व नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कुरानिक वज़ाइफ चैनल की जानिब से हाफ़िज़ा नबीला ताहिर आपकी खिदमत में हाजिर है। मैं उम्मीद करती हूँ कि मेरे चैनल की वीडियोस आपको पसंद आ रही होंगी। आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और वीडियोस को चैनल पर ही मुकम्मल देखें। वीडियोस को लाइक भी करें और शेयर भी ज़रूर करें। तो चलते हैं आज की वीडियो की जानिब। आज का जो इसमें मुबारक जो वजीफ़े के लिए मैं बता रही हूँ वो है या अदलू। या अदलू। अल्लाह करीम की ज़ात आदिल है। अल्लाह पाक से बढ़कर कोई अदल और इंसाफ करने वाला हो ही नहीं सकता। और अगर कोई शख्स नाउज़ बिल्ला अपने जहन में ये सोचे कि अल्लाह पाक नाउज़ बिल्ला उसके साथ नाइंसाफ़ी करता है या अदल नहीं करता, तो ये सरासर कुफ्र है। खुदाए वाहिद ने ये सारी कायनात ही अदल की बुनियाद पर बनाई है और अल्लाह करीम के बाद मखलूक में से सबसे बड़े आदिल अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और फिर अंबिया कराम अलैहिस्सलाम हैं। हम इस बात की तरफ तवज्जो करें कि अल्लाह पाक ने इंसान को ज़मीन पर अपना खलीफा बनाया है और इसको भी अल्लाह पाक ने ये जिम्मेदारी सौंपी है कि वो भी अदल करे, कभी जुल्म ना करे। और ये बात जहन में रखिए कि कोई आदमी जुल्म किसी सतह का भी करे तो ये हो नहीं सकता कि उसको जुल्म का बदला ना मिले। और इसी तरह जो अदल करता है उस पर भी अल्लाह पाक अपना ख़ास करम और ख़ास रहमत फरमाता है। इस अस्माए मुबारक अदल के आदाद 104 हैं और ये इसमें जमाली भी है और जलाली भी, दोनों की मुश्तरक खुसूसियात पाई जाती हैं। इसका मतलब है अदल करने वाली ज़ात, सबसे बड़ा आदिल। तो अल्लाह पाक के फज़ल करम से जब इंसान अपनी सोच को बेहतर कर लेता है और चाहता है कि मैं अदल करूं, तो अल्लाह करीम उसकी अदल करने में मदद भी फरमाते हैं। ये जो इसमें मुबारक है, इसके मोकल फरिश्ते का नाम फ़िज़ाइल है और इसके मातहत 4 फरिश्ते हैं जो हाकिम फरिश्ते हैं और हर सरदार फरिश्ते के पास 104 सफ़े हैं और जिनमें से हर सफ़ में भी 104 फरिश्ते हैं। अब इसका जो पहला फ़ायदा वो ये है कि अगर कोई आदमी चाहता है कि इसकी तबीयत में इंसाफ पसंदी पैदा हो जाए, वो कहता है कि मुझसे कोताही हो जाती है, गलती हो जाती है, घरेलू मामलात में भी। लोगों ने अदल का मतलब समझा है सिर्फ जज की हद तक, जो अदालत में बैठता है। नहीं, जो आदमी जिस जगह जिस मनसब पर भी बैठा है, जिसके पास कोई ओहदा नहीं है, वो अपने घर में अपने अहले खाना से क्या इंसाफ करता है? क्या अपनी औलाद से वो बराबर मोहब्बत करता है? बेटी बेटे का फ़र्क तो नहीं करता, सबके साथ बराबरी का सलूक करता है। तो ये भी अदल है जो उसे अख्तियार करना चाहिए। तो अगर कोई चाहिए कि मेरा मिजाज अदल पसंद हो जाए, तो उसको चाहिए कि 1040 मरतबा इस इसमें पाक को अव्वल व आखिर 11-11 मरतबा दुरूद पाक के साथ पढ़े और 104 दिन तक गिन कर पढ़े। अल्लाह पाक के फज़ल करम से उसका मिजाज अदल आशना हो जाएगा और वो खुद ब खुद हर मामले में अदल करना शुरू हो जाएगा। इसी तरह ये जो इसमें पाक है, ये अदालत के जजों के लिए इंतहाई ज़बरदस्त वजीफ़ा है। अगर कोई चाहता है कि वो मिसाली जज बने और इससे कोई गलत फ़ैसला ना हो, वो कभी रिश्वत ना ले, हमेशा सही फ़ैसले करे और कल को क़यामत में इसको रुस्वा ना होना पड़े और नाइंसाफ़ी की सज़ा ना मिले, तो उसको चाहिए कि रोज़ाना बाद नमाज फजर अव्वल व आखिर 7-7 मरतबा दुरूद पाक के साथ एक तस्बीह या अदलू की पढ़कर फिर जाकर अपनी कुर्सी इंसाफ पर बैठे। अल्लाह पाक हर मुकदमे में इसकी रहनुमाई भी फरमाएंगे।
اسے مقدمہ مشکل نہیں لگے گا اور وہ ہمیشہ صحیح فیصلے کرے گا۔ اس کے بعد اگر کوئی سمجھتا ہے کہ میں حق پر تھا لیکن وہ مقدمہ ہار گیا، جج نے رشوت لے لی یا سفارش کی بنیاد پر اس کے خلاف فیصلہ کر دیا، یا کسی حاکم نے انتظامی معاملات میں اس کے خلاف غلط فیصلہ کر دیا لیکن پوری دیانت کے ساتھ یہ سمجھتا ہو، تو پھر اس کو چاہیے کہ اس فیصلے کے خلاف جو اس کے حق میں غلط ہوا ہے اس کے خلاف اپیل سے 3 دن پہلے اس اسم مبارک کو 1100 مرتبہ پڑھے، اول و آخر درود ابراہیمی پڑھے، اور یہ عمل کرنے کے بعد اپنی اپیل دائر کرے، اور اپیل دائر کرنے کے بعد سے لے کر فیصلہ ہونے تک روزانہ 11 مرتبہ اس اسم پاک کو 11 مرتبہ ہی درود پاک اول و آخر پڑھتا رہے، تو انشاءاللہ جہاں بھی اس کی اپیل ہوگی تو اللہ پاک اس کی مدد فرمائیں گے۔ تو اس کو چاہیے کہ یہ پھر ساری زندگی یا وظیفہ جو ہے اس کو جاری رکھیں۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر کوئی آدمی چاہتا ہے کہ میرے ماتحت جو لوگ ہیں یا میرے زیر اثر جو لوگ ہیں وہ میری عزت نہیں کرتے یا مجھے ان پر کنٹرول حاصل نہیں ہے، وہ میرے تابع دار نہیں ہوتے، تو اس شخص کو چاہیے کہ 11 مرتبہ اول و آخر درود پاک کے ساتھ 313 مرتبہ بعد نماز فجر یا عدل کا وظیفہ کرے، تو انشاءاللہ وہ سارے لوگ جو اس کے ماتحت ہیں وہ مسخر ہو جائیں گے اور اس کے خلاف سازشیں کرنی بھی بند کر دیں گے۔ اسی طرح کوئی آدمی اگر چاہتا ہے کہ لوگ میرے مسخر ہو جائیں، بعض لوگوں کو تصویر کا بڑا شوق ہوتا ہے، تو اس کو چاہیے کہ ہر شب جمعہ ایک روٹی لے کر اس کے 20 ٹکڑے کرے اور ہر ٹکڑے پر یا عدل لکھے اور اس کو خود کھا لے، اور کھانے کے بعد اول و آخر درود پاک کے ساتھ ایک تسبیح یا عدل کی ضرور پڑھے، تو انشاءاللہ لوگ اس کے تابع فرمان ہو جائیں گے۔ اگر اسی طرح کوئی سمجھتا ہے کہ میرے ساتھ بڑا ظلم ہو رہا ہے اور وہ ظالم دشمن مجھے تباہ و برباد کر دے گا، اور بد دعا کی ویسے تو اسلام میں اجازت نہیں ہے، لیکن جب دوسری طرف بہت ظالم شخص ہو اور آپ سے بہت زیادہ طاقتور ہو اور آپ کو تباہ کرنے پر تلا ہوا ہو، تو دعائے ضرر بھی آپ اس طرح کر سکتے ہیں کہ اس ظالم کا جو نام ہے اس کے اعداد نکالیں، اس کی والدہ کے اعداد نکالیں، اور اس کے بعد 104 مرتبہ اس اسم مبارک کو 21 دن تک مسلسل پڑھیں اور اللہ کے حضور دعا کریں کہ اللہ اس ظالم کو برباد کر دے اور مجھے اس کے شر سے محفوظ کر دے۔ انشاءاللہ تباہ و برباد ہو جائے گا وہ ظالم شخص۔ اس کے بعد اگر کوئی حاکم ہے کسی جگہ کا، کسی علاقے کا ایڈمنسٹریٹر ہے اور وہ چاہتا ہے کہ لوگ مجھ سے محبت سے پیش آئیں، میں عدل بھی کروں اور لوگوں کے دلوں میں میری عزت و توقیر بھی بڑھ جائے، لوگوں میں میرے خلاف نفرت نہ ہو، تو اس کو چاہیے کہ 313 مرتبہ اس اسم پاک کو اول و آخر درود پاک کے ساتھ 40 دن تک پڑھے اور روزانہ 5 مرتبہ اس عمل کو دہرائے، تو انشاءاللہ لوگ بھی مسخر ہو جائیں گے، لوگوں کے دل میں اس کی عزت و محبت بھی پیدا ہو جائے گی، اور اللہ پاک اسے یہ توفیق بھی دے گا کہ لوگوں کے ساتھ انصاف اور عدل کرے۔ میں ایک بات عرض کرتی چلوں کہ میرے اپنے تجربے کی بنیاد پر میں نے دیکھا ہے کہ جن لوگوں نے عدل نہیں کیا، رشوت و سفارش کی بنیاد پر حکومتوں کے زیر اثر جنہوں نے فیصلے کیے، تو ان کی موتیں بڑی عبرتناک دیکھی ہیں، ان کو روتے ہوئے دیکھا ہے، ان لوگوں کو اتنی اذیتوں میں دیکھا ہے، ان کی اولادوں کو گستاخ اور بے راہ دیکھا ہے، ان لوگوں کو بعد میں ذلیل و رسوا ہوتے دیکھا ہے۔ تو اسی لیے اللہ کریم سے توبہ کرنی چاہیے، اور جب آدمی کے پاس اقتدار ہوتا ہے تو وہ فرعون بنا ہوتا ہے، اور جب وہ کسی منصب پر بیٹھا ہوتا ہے تو سمجھتا ہے کہ میرے تو 24 گھنٹے بھی 24 سال کے برابر ہیں، تو پھر ان جیسوں کا اختتام بھی میرے منصف رب ہی کے ہاتھ میں ہے۔ اللہ پاک میرا اور آپ کا حامی و ناصر ہو۔
اللہ کریم کی بارگاہ اقدس میں دعا ہے کہ وہ خدائے واحد ہمیں اپنے محبوب مکرم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی لامحدود محبت اور غیر مشروط فرما برداری عطا فرمائے اور ہمیں اپنے بتائے ہوئے سیدھے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ مجھے یقین ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئے گی اور ہمارا آج کا وظیفہ آپ کے لیے پرفارم کرے گا۔ اپنے مقصد کو ہمیشہ جائز رکھیں تاکہ جلد سے جلد آپ کو مطلوبہ نتائج حاصل ہو سکیں۔ اب مجھے دیجیے اجازت، بہت جلد نئی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ خوش رہیں، آباد رہیں، اللہ حافظ۔